वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं कि दुश्मन ने हमारी तहकीकात की पेशकश को ठुकरा कर हर हद पार की। दुश्मन धमकियां देता रहा, हमने फैसला किया कि जवाब देंगे। दुश्मन के मुंह पर ऐसा थप्पड़ रसीद किया जिसे वो उम्र भर याद रखेगा। अल्लाह के शुक्रगुजार हैं कि उसने हमें अजीम कामयाबी से नवाजा। पूरी तहकीकात के बाद कह रहा हूं कि पाकिस्तान ने दुश्मन के 6 जहाज गिराए। मुझे आर्मी चीफ ने बताया कि दुश्मन ने मिसाइल फायर किए हैं। 9 की रात को जो जुमे का दिन था, मेरी अफवाज पाकिस्तान के सिपा सलारों से मुलाकात हुई और उसमें तय पाया कि दुश्मन ने आखिरी हद भी पार कर दी। हमारी एक इंतहाई मुखलिसाना ऑफर को पाया हकारत से ठुकराया है, जिसमें हमने कहा था कि आए एक आलमी तहकीकाती कमेटी बनाते हैं जो कि पूरी तहकीकात के बाद पूरी दुनिया को हकायक बता देगी। चुनांचे 9 की रात को जो फैसला हुआ उसमें यह तय पाया कि हम इंशाअल्लाह 6 जहाज हम गिरा चुके थे। ये 5 जहाज थे जो कि कल पूरी तहकीकात के बाद एयर मार्शल ज़हीर बाबर ने मुझे कल बताया कामरा में कि 6 जहाज गिराए। सिपा सलार जनरल सईद आसिम मुनीर ने मुझे सिक्योर फ़ोन पे मुझे बताया कि वज़ीर-ए-आज़म साहब, हिंदुस्तान ने अपने बैलिस्टिक मिसाइल अभी लॉन्च किए हैं और इन्होंने मुझे कहा कि वज़ीर-ए-आज़म मुझे अब इजाज़त दें कि हम दुश्मन के मुंह पर ऐसा थप्पड़ रसीद करेंगे कि वो उम्र भर उसको याद रखेगा। Pakistan has always preferred and has always argued that we want peace in the region because we have fought 3 wars and it solved nothing, rather brought more poverty, unemployment and other problems on both sides. So the lesson is that we have to sit down on the table like peaceful neighbors and settle our outstanding issues, including Jammu and Kashmir. आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए कहना था कि हमारे मीडिया का किरदार जिम्मेदाराना था। मीडिया का किरदार पूरे मामले में शानदार रहा। हमारे मीडिया ने जो जवाब भारतीय मीडिया को दिया वो यादगार है। जिस तरह हमारे मीडिया ने जवाब दिया, हमें उस पर फख्र है। हमने कुछ नहीं छुपाया, सब हकीकत बताई। पूरी कौम ने मुत्तहिद होकर दुश्मन का मुकाबला किया। मार्का हक और ऑपरेशन बुनियान मरसूस में तारीखी फतह पर यौम तशक्कुर के मौका पर पाकिस्तान मॉन्यूमेंट पर मरकजी तकरीब मुनक्किद की गई। शोहदाए वतन के लिए खुसूसी दुआ करवाई गई। शाहीनों की जानिब से शानदार फ्लाई पास्ट का मुजाहरा भी किया गया। पाकिस्तान मॉन्यूमेंट में होने वाली यौम तशक्कुर की मरकजी तकरीब में वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ बतौर मेहमान ख़ुसूसी शरीक हुए। चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी और तीनों सर्विसेज चीफ्स भी शरीक थे। तकरीब में वफाकी वज़रा इसहाक डार, ख्वाजा आसिफ, अत्ता तारड़ और दीगर काबीना अरकान ने भी शिरकत की। मुसल्लह अफवाज के चाको चौबंद दस्ते ने वज़ीर-ए-आज़म को सलामी दी। मौके पर शोहदाए वतन के लिए खुसूसी दुआ भी कराई गई। या इलाहुल आलमीन, मुल्क पाकिस्तान की खातिर जान की कुर्बानी देने वाले तमाम गाजियान और शुहदा को रिफ़तें और बुलंदियां अता फरमा। पाक फिजाइया के शाहीनों की जानिब से शानदार फ्लाई पास का मुजाहरा किया गया। शाहीनों ने शानदार फ्लाई पास के जरिए कौम के अज़्म और वलवले को सलाम किया। तकरीब में बच्चों ने मिली नगमा पेश करके अफवाज पाकिस्तान को खिराज तहसीन पेश किया। गुलकारा शबनम मजीद, सायरा नसीम और गुलकार साहिर अली बग्गा ने मिली नगमे गाकर शुरका के जज्बे को तकवीयत। तकरीब में मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक रखने वाले अफराद, सहाफ़ियों, गैर मुल्की सिफारतकारों के अलावा फनकारों और खिलाड़ियों ने भी शिरकत की। पुरवकार तकरीब के इख्तिताम पर गुलकार साहिर अली बग्गा ने दिल की हिम्मत वतन गाकर शुरका का लहू गरमाया। स्टेज पर क्रिकेटर शाहिद आफरीदी, शुएब अख्तर और उमर गुल भी मौजूद। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से बरतानवी वज़ीर ख़ारजा डेविड लेवी की मुलाकात। वज़ीर-ए-आज़म का जंगबंदी मुफाहमत को बरकरार रखने के लिए पाकिस्तान के पुख्ता अज़्म का अयादा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं कि पाकिस्तान ने भारतीय बिला इश्तियाल जारहियत के सामने सब्र व तहम्मुल का मुजाहिरा किया। अपने दिफा के हक के इस्तेमाल में पाकिस्तान का रद्द अमल मुनासिब आफ्ताब पर मबनी था। हर कीमत पर अपनी खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत का दिफा करेंगे। पाकिस्तान जनूबी एशिया में अमन का ख्वाहिशमंद है। वज़ीर-ए-आज़म का
کنگ چارلز स्वयं برطانوی وزیر اعظم کیر سٹارمر کے لیے نیک خواہشات کا اظہار۔ وزیر اعظم کا پاکستان اور برطانیہ تعلقات کی مثبت رفتار پر اطمینان کا اظہار۔ وزیر اعظم کا تمام شعبوں میں دو طرفہ تعاون کو بڑھانے کی خواہش کا اعادہ۔ برطانوی وزیر خارجہ نے جنگ بندی مفاہمت پر وزیر اعظم کو مبارکباد دی۔ برطانوی وزیر خارجہ کا کہنا ہے کہ برطانیہ خطے میں امن و استحکام کے فروغ کے لیے تعمیری کردار ادا کرتا رہے گا۔ مارکہ حق میں پاکستان کی تاریخی فتح ملک بھر میں یوم تشکر منایا گیا۔ وزراء اعلیٰ کی جانب سے پرچم کشائی کی تقریبات میں شرکت کی گئی۔ رپورٹ دیکھیے۔ بھارت کے خلاف تاریخی فتح ملنے پر ملک بھر میں یوم تشکر کی ریلیاں نکالی گئیں۔ شہریوں کی بڑی تعداد گھروں سے باہر نکل آئی اور پاک فوج کے حق میں نعرے بازی کی۔ پورا ملک دشمن کے خلاف ایک پیج پر نظر آیا۔ یہ رپورٹ دیکھیے۔ بھارت کے خلاف فتح پر یوم تشکر، ملک بھر میں ریلیاں اور تقریبات۔ گلگت بلتستان میں چنار باغ میں مرکزی تقریب ہوئی۔ وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان حاجی گلبر خان نے یادگار شہداء پر پھول چڑھائے۔ استور کے بوائز ہائی اسکول میں پروقار تقریب ہوئی جس کے بعد ریلی نکالی گئی۔ راولا کوٹ میں ڈسٹرکٹ کمپلیکس سے پریس کلب تک ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ شرکاء نے پاک فوج کے حق میں جبکہ بھارت کے خلاف نعرے بازی کی۔ وادی نیلم کے ضلعی ہیڈ کوارٹر 8 مقام میں پرچم کشائی کی تقریب ہوئی۔ میرپور آزاد کشمیر میں بھی یوم تشکر کی شاندار تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ فتح کے جشن کا کیک کاٹا گیا۔ پاک فوج زندہ باد کے فلک شگاف نعرے لگائے۔ جہلم میں یوم تشکر کے موقع پر پولیس اور ریسکیو کی جانب سے سلامی پیش کی گئی۔ گجرات میں قومی ترانے کی دھن پر پریڈ کا انعقاد کیا گیا۔ ناروال میں بھی پرچم کشائی کی گئی جبکہ پاک فوج سے اظہاری یکجہتی ریلی نکالی گئی۔ قصور میں پروقار تقریب کا اہتمام کیا گیا جس میں فوجی افسران اور دیگر حکام شریک ہوئے۔ بہاول نگر میں خواتین کالج کی ٹیچرز اور طالبات نے پاک فوج کے ساتھ اظہاری یکجہتی اور اظہار تشکر کے لیے ریلی نکالی۔ بہاولپور پولیس لائنز میں بھی تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ ننکانہ صاحب میں یوم تشکر پر مرکزی ریلی ہوئی جس میں ضلعی افسران، سیاسی اور سماجی رہنماؤں کے علاوہ سکھ اور مسیحی کمیونٹی نے بھی یوم تشکر کے موقع پر اوکاڑا، چنیوٹ، پتوں کی چشتیاں، ٹوبا ٹیک سنگھ، میاں والی، مظفر گڑھ اور رحیم یار خان میں بھی ریلیاں اور تقریبات کا اہتمام کیا گیا جس میں شہریوں کی بڑی تعداد شریک ہوئی۔ سیالکوٹ میں بھی یوم تشکر کے موقع پر تقریب کا اہتمام کیا گیا جس میں شہداء کی فیملیز بھی شریک ہوئیں جبکہ بعد ازاں پاک فوج سے اظہاری یکجہتی کے لیے سکھ کمیونٹی اور مسیحی برادری کی جانب سے ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ یوم تشکر کے موقع پر چکوال، کلر کہار، پنڈ دادن خان، جھنگ، لیاقت پور، چونیاں، احمد پور شرکیہ، کاموں کی اور دیگر شہروں میں بھی شہریوں کی بڑی تعداد پاک فوج کے ساتھ اظہاری یکجہتی کے لیے گھروں سے باہر نکل آئی۔ بھیرا، وزیر آباد، الہ آباد، پیر محل، خانپور، شرک پور شریف، پنڈی بھٹیاں، مری، پاک پتن، بہاڑی اور دیگر شہروں میں بھی شہریوں نے اظہار تشکر بھرپور طریقے سے منایا۔ نواب شاہ، لاڑکانہ، میرپور خاص، سانگڑ، ڈگری، عمرکوٹ، کشمور، حیدرآباد، کندکوٹ، سجاول، ٹھٹھا، گھوٹکی، شکارپور، ہب، سبی اور دیگر شہروں میں بھی بھرپور طریقے سے یوم تشکر منایا گیا۔ اس موقع پر ریلیوں اور تقریبات میں شہریوں نے بھرپور جوش کا مظاہرہ کیا۔ سوابی، کرک، ہری پور، مردان سمیت پورے خیبر پختونخوا میں بھی یوم تشکر کے موقع پر ریلیاں نکالی گئیں اور تقریبات ہوئیں جن میں ہر شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کہتی ہیں آپریشن بنیان مرصوص قومی سلامتی کے تحفظ میں سیاسی اور عسکری قیادت سمیت قوم کے مکمل اتحاد کا ثبوت ہے۔ پاک فوج کے جوانوں کی جانب سے جانوں کے نذرانے دے کر وطن عزیز کو ہمیشہ محفوظ رکھا ہے۔ رپورٹ دیکھیے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے وزیر ریلوے حنیف عباسی کی ملاقات۔ سیاسی صورتحال، قومی سلامتی، ترقیاتی منصوبوں اور پنجاب میں جدید ٹرانسپورٹ انفراسٹرکچر پر تبادلہ خیال۔ پنجاب میں پہلی بلیٹ ٹرین اور ہائی سپیڈ ٹرین منصوبوں پر تفصیلی بات چیت کی گئی۔ دونوں رہنماؤں نے آپریشن بنیان مرصوص کی کامیابی پر افواج پاکستان کو خراج تحسین پیش کیا۔ وفاقی وزیر ریلوے حنیف عباسی نے سی ایم لیپ ٹاپ اور ہونہار اسکالرشپ فیز 2 کی کامیابی پر وزیر اعلیٰ کو سراہا۔ مریم نواز نے کہا، آج کا پاکستان مضبوط ہاتھوں میں ہے۔ پوری قوم اپنی افواج اور اداروں کے ساتھ کھڑی ہے۔ ملک کو درپیش چیلنجز کا حل صرف سیاسی استحکام، قومی یکجہتی اور ترقیاتی تسلسل میں ہے۔ وقت آ گیا ہے کہ پنجاب کے عوام کو عالمی معیار کی سفری سہولیات فراہم کی جائیں۔ وزیر ریلوے حنیف عباسی کا کہنا تھا، وزیر اعلیٰ مریم نواز پنجاب کے نوجوانوں کا ماں کی طرح خیال رکھ رہی ہیں۔